اور اٹیک آ گیا تو دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اگر یہ دل دینی اعتبار سے بیمار ہو گیا، یہ دل دینی اعتبار سے نافرمان ہو گیا یا اس کے اندر کمی آ گئی، وہاں تو جسمانی اعتبار سے اگر دل بیمار ہوا انسان کی موت ہے، لیکن یہاں اگر دل بیمار ہو گیا، یہاں دل میں کمی آ گئی، دل ٹیڑھا ہو گیا، تو دنیاوی اعتبار سے تو پریشانی ہوگی ہی ہوگی، اللہ آزمائشوں میں امتحانات میں عذاب سے دوچار کرے گا، لیکن کل قیامت کے دن بھی اس کا انجام بہت برا ہوگا۔